बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात को झूठे बर्तन छोड़ने से 3 बड़े नुकसान होते हैं। तो आज मैं आपके सामने ये वीडियो पेश करने जा रही हूँ और ये बहुत सारे घरों के अंदर होता है। अगर ये वीडियो मेरी इस्लामी बहनें और भाई देख रहे हैं तो अपने घर की फैमिली को ज़रूर बताइए और इस पर अमल करने की कोशिश करें। होता क्या है कि रात में सब पूरे घर वालों को खाना खिलाया, खाना खिलाने के बाद जो झूठे बर्तन हैं वो बर्तन रह जाते हैं, ना उनको इकट्ठा करके किचन में रात को ऐसे ही छोड़ दिया जाता है। सुबह हो गई, सुबह और धुल के रखाऊँ आ गए, तो जो औरतें हैं हमारी इस्लामी माँ बहनें ऐसा करती हैं कि रात को झूठे बर्तनों को इकट्ठा करके पूरी रात के लिए ऐसे ही रख देती हैं और सुबह को जो धुलती हैं। तो ये वीडियो उन्हीं के लिए ही बड़ी कामयाब है। इसके 3 नुकसान हैं और उसके 3 बड़े नुकसान कौन कौन से हैं। तो जो औरतें, जो घर वाले अपने रात के खाए हुए झूठे बर्तनों को ऐसे ही छोड़ देते हैं, तो ये 3 नुकसान उनके साथ होते हैं। अब आइए वो 3 नुकसान कौन कौन से हैं एक एक करके मैं आपको बताऊंगी। उससे पहले मैं आपकी खिदमत में एक हदीस पाक रख रही हूँ। देखिए, सही मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बर्तन को ढाँप दिया करो, मशकों का मुंह बांध दिया करो, दरवाजे को बंद कर दिया करो और चिराग जल रहा हो तो उसको भी बुझा दिया करो, क्योंकि शैतान ना तो बंद बर्तनों को खोल सकता है और ना ही बंद दरवाज़ों को खोल सकता है और ना ही यूँ समझिए कि मशक का मुँह खोल सकता है। इसीलिए अल्लाह के नबी ने ये हिदायत फरमाई है सभी को कि अगर बर्तन खुला हुआ हो तो उसको ढक कर सोया करो, दरवाजे को बंद करके सोया करो, घर में अगर चिराग वगैरह जल रहा हो तो उसको भी बुझाकर सोया करो, कहीं ऐसा ना हो कि आग लग जाए। तो ये अल्लाह के नबी ने फरमाया है और ये हदीस हमें सिखाती है कि बर्तनों को खुला छोड़ देना शैतान को दावत देने के मुतरादिफ है। अगर कोई शख्स बर्तनों को छोड़ देता है खुला हुआ तो क्या है, इससे शैतानी खलल वाक़ई होता है और शैतानी असरात जो हैं मुर्तब होते हैं। अब आइए झूठे बर्तनों का मतलब क्या होता है। देखिए, झूठे बर्तन वो होते हैं जिसमें खाने या पीने के बाद बर्तन को बगैर धोए छोड़ देना। आपने प्लेट में खाना खाया या किसी प्याले वगैरह में सब्ज़ी लेकर खाना खाया और उसे ऐसे ही छोड़ दिया तो उसको झूठा बर्तन कहा जाता है। अब एक चीज़ मैं आपको इसमें बता दूं, रात के वक्त झूठे बर्तन छोड़ने से 3 बड़े नुकसान हैं। अब वो 3 बड़े नुकसान कौन कौन से हैं। नंबर 1, पहला नुकसान है कि शैतानी असरात बढ़ जाते हैं। हयातु सहाबा किताब का नाम है, उसके अंदर लिखा है कि गंदे बर्तन और बचा हुआ खाना जिन्हें बग़ैर ढाँपे छोड़ दिया जाए ये शयातीन और जिन्नात के लिए खुला रास्ता है। कि गंदे बर्तन और बचा हुआ खाना जिन्हें बगैर ढके छोड़ दिया जाए शयातीन और जिन्नात के लिए खुला रास्ता है, क्योंकि शैतान आते हैं, शयातीन आते हैं और उसमें दाखिल हो जाते हैं, जिन्नात आते हैं और उसमें दाखिल हो जाते हैं। ये बर्तन शयातीन की क़यामगाह बन जाते हैं, रहने की जगह बन जाते हैं, घर में बेबरकती, परेशानी और बीमारियों का बायस बनते हैं। जाहिर सी बात है कि होता क्या है, आपने बर्तन खुला हुआ छोड़ दिया या जिस खाने में जो बर्तन में खाना बचा था आपने उसको खुला करके ऐसे ही छोड़ दिया, ढका नहीं उसको, तो उसमें शयातीन जिन्नात वगैरह जो वबाएँ होती हैं वो दाखिल हो जाती हैं। अब सुबह उठने के बाद आप उसी को खाना शुरू कर देते हैं, बच्चे खा लेते हैं, बड़े खा लेते हैं, तो उससे क्या है, इंसान के अंदर परेशानियाँ, घर में परेशानियाँ, बीमारियाँ या फिर यूँ समझिए कि घर के अंदर बेबरकती का सबब बन जाती हैं। तो मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और भाइयों, प्लीज़ इस पर आप ध्यान दें, रात को बर्तन खुला मत छोड़ें और हमारे नबी का फरमान याद रखें। अल्लाह के नबी ने फरमाया है कि बर्तनों को ढक करके सोया करो, बर्तनों को खुला मत छोड़ो, यही परेशानी का सबब बनते हैं। तो पहला नुकसान क्या होता है, यही जो अभी आपने सुना। नंबर 2 है, दूसरा नुकसान है, कंजुल उमाल के अंदर लिखा है, कंजुल उमाल के अंदर है कि फ़िक्र फाका नाजिल होता है। झूठे बर्तन या बची हुई नेमतों की बेअदबी करने वालों के घरों से बरकत उठा ली जाती है। अगर मान लीजिए झूठे बर्तन किसी के घर के अंदर हैं
رات بھر کھلے رہتے ہیں اور ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں، تو اللہ کی جو نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دی ہیں، اس کی اگر کسی گھر کے اندر بے ادبی زیادہ ہوتی ہے تو رزق کی بے ادبی ہوتی ہے۔ نعمتیں اللہ رب العزت نے آپ کو نوازی ہیں، اگر اس کی بے ادبی زیادہ ہو رہی ہے تو اس گھر سے برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ تو دوسرا نقصان یہ ہے، جھوٹے برتن چھوڑنے سے یا نعمتوں کی بربادی کرنے سے، نعمتوں کی بے ادبی کرنے سے کیا ہے، گھر سے برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ تو اسی لیے آپ اس پر دھیان دیں اور غلطی نہ کریں۔ اگر ہم جھوٹے برتن چھوڑ دیتے ہیں یا کھانے کی بے ادبی کرتے ہیں تو گھر میں غربت، گھر کے اندر غریبی، تنگستی، رزق میں کمی پیدا ہوتی ہے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں تو برکت ہی نہیں ہو رہی، ہم تو بہت زیادہ پریشان ہیں، پہلے سب کچھ بوجھ اچھا لگ رہا تھا، اب اچانک سے کاروبار ٹھپ ہو گیا ہے، یہاں تک کہ یوں سمجھیے کہ گھر کے اندر کھانے پینے میں بھی تنگی آنے لگی ہے، تو جو لوگ یہ شکایت کرتے ہیں وہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوں گے، لیکن یہ باتیں وہ ہیں جو اللہ کے نبی نے فرمائی، اگر ہم ان پر عمل کریں گے تو ہمارا گھر برکت والا بن جائے گا، ہمارے گھر سے پریشانیاں، بیماریاں، مصیبتیں دور ہو جائیں گی۔ اب تیسرا نقصان کیا ہے کہ جو لوگ اپنے گھروں میں جھوٹے برتن چھوڑتے ہیں، کھلے ہوئے برتن چھوڑ دیتے ہیں، تو حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم فرماتے ہیں کہ جس گھر میں نجاست یعنی کہ گندگی ہوتی ہے وہاں پر رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ جھوٹے برتن، گندا فرش، بدبو والا ماحول، اس سے فرشتے احتیاط رکھتے ہیں وہاں جانے سے، کیونکہ فرشتے وہاں جاتے ہیں جہاں پاک و صاف جگہ ہو، جس گھر میں پاکیزگی کا ماحول ہو اور جس گھر میں سب کچھ صاف ستھرا ہو، وہاں پر اللہ کی رحمت کے فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، اور جہاں پر بدبو کا ماحول ہو، گندگی ہو، اور یوں سمجھیے تو فرشتے وہاں سے عشق کرتے ہیں، اور پھر اس کے بارے میں لکھا ہے، علماء فرماتے ہیں کہ وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، لیکن وہاں شیطان کا راز ہوتا ہے، جنات شیطان کا بسیرا ہو جاتا ہے۔ جہاں پر گندگی کا ماحول ہو، بدبو والا ماحول ہو اور جھوٹے برتن ہوں، رات کو کھلے ہوں، ایسے ہی پڑے رہتے ہوں، وہاں پر شیطانوں کا، جناتوں کا بسیرا ہو جاتا ہے۔ اگر کہیں پر کسی کے گھر میں کھلے برتن، جھوٹے برتن چھوٹے ہوں اور وہاں پر کیا ہے، شیطانوں کا راز ہو جاتا ہے، جناتوں کا بسیرا ہو جاتا ہے، پھر کہتے ہیں بھائی ہمارے یہاں تو ایسا لگتا ہے جیسے شیطان کا اثر ہے یا جنات کا اثر ہے، ایسا لگتا ہے 2 یا 3 ہمارے نقصان ہو رہے ہیں، تو اس کا خاص خیال رکھیں۔ رات کے وقت شیاطین کا گشت ہوتا ہے، شیاطین کی ٹولی چلتی ہے، پورا ان کا ٹولہ چلتا ہے، اسی لیے برتنوں کو ڈھک کر کے دھو کر کے رکھنے چاہیے۔ رات کو جو برتن آپ نے کھانا کھایا اسے دھونے کے بعد ان برتنوں کو ڈھک کر کے رکھ دیں۔ جھوٹے برتن جو ہیں آپ نے کچن میں یا گھر میں بالکل بھی نہیں چھوڑے، یہ ہمارے اسلامی طریقے کے خلاف ہے۔ برتن کو کھانے کے بعد فوراً دھو لینا چاہیے، جو ہمارا اسلامی طریقہ ہے۔ اسلام ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ اگر آپ نے کھانا کھایا تو اسے فوراً دھو کے رکھ دیں، اگر نہ دھو سکیں، برتنوں کو نہیں دھو سکتے تو کم سے کم اسے ڈھک کر کے چاروں طرف سے بند کر کے رکھ دیں تاکہ شیطان اس میں داخل نہ ہو سکے۔ نل اور پانی کی جگہ صاف رکھیں، جو نل ہوتا ہے اس کو گندا نہ رکھیں، اس کو بھی صاف طریقے سے صاف رکھیں۔ رات کو سونے سے پہلے کچرا باہر پھینک دیں، گھر کے اندر کچرا بھی نہ رکھیں۔ روحانی حفاظت، اگر کبھی بھول کر جھوٹا برتن رہ جائے تو اس کو آپ اپنے کچن میں یا جہاں پہ برتن آپ کے رکھے ہوئے ہیں تو اس دعا کو ضرور پڑھیں۔ دعا ہے بسم اللہ لجلما علم شدی والا سمو علیم۔ اس دعا کو پڑھنے سے بہت سارے نقصان اور بہت ساری پریشانیوں سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ بچے رہیں گے۔ تو میرے پیاری بہنوں، خاص کر کے میری اسلامی بہنیں اس ویڈیو کو ضرور دھیان سے سنیں، کیونکہ زیادہ تر گھروں میں ہماری بہنیں، ہماری مائیں اور ہماری بیویاں ہی اس کام کو کرتی ہیں کہ وہ رات کو برتن نہیں دھوتی اور کھلے ہی پٹک دیتی ہیں۔ تو اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا گھر شیاطین سے، جناتوں سے بچا رہے تو مہربانی کر کے آپ رات کو برتن دھو دیں، اور اگر نہیں دھو سکتی تو انہیں ڈھک کر رکھ دیں۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
اسے آگے ضرور شیئر کریں تاکہ جو لوگ بھی اپنے گھروں میں گندے برتنوں کو رکھتے ہیں اور جن کے گھروں میں پریشانیاں اور غربت نے ڈیرا ڈال رکھا ہے، وہ سب لوگ اس ویڈیو کو دیکھ کر اور سن کر ان باتوں پر عمل کریں۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔